بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، کہتے ہیں جب انسان کی قسمت ساتھ نہ دے رہی ہو تو اونٹ پر بیٹھے ہوئے بھی کتا کاٹ لیتا ہے، جب انسان کی قسمت میں لکھا ہوا ہو کلہاڑی زمین پر پڑی ہو تب بھی انسان کا پاؤں اس پر آ کر کٹ لگ جاتا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہوا ہمارے ہونہار پیارے ASI پنجاب پولیس کے جو ہیں وسیم بھائی کے ساتھ۔ جناب نے کسی کو رشوت کے لیے میسج کیا، کسی ظاہر ہے بلکہ ان کا کسٹمر ہی کہہ لیں جن کو اس کے ساتھ کام پڑ گیا، اس کو میسج کیا رشوت کے لیے۔ غالباً انہوں نے 70,000 کی رشوت مانگی تھی، غلطی سے میسج وہ کر دیا اپنے ڈی آئی جی صاحب کو۔ جب دیکھا کہ میسج تو ڈی آئی جی صاحب کو سینڈ ہو گیا ہے تو انہوں نے اس کو ڈیلیٹ کرنے کے لیے فوراً ڈیلیٹ کیا، تو وہاں پر انہوں نے کرنا تھا ڈیلیٹ فار ایوری ون، تو پریشانی کی حالت میں انہوں نے کر دیا ڈیلیٹ فار می۔ اب واٹس ایپ کے جو یوزر ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جب ڈیلیٹ فار می کر دیا تو پھر یہ اس میسج کا کچھ بھی نہیں کر سکتے، وہ اب سامنے والا ہی پڑے گا۔ تو جناب جب وہ میسج ڈی آئی جی صاحب نے سن لیا یا پڑھ لیا جو بھی کیا، تو اس کے بعد انہوں نے جناب کو پکڑ کر حوالات میں بند کر دیا ہے۔ وسیم صاحب جو ہے یہ پنجاب پولیس کا جو سیل ہے اینٹی کار لفٹنگ، اس میں کام کرتے تھے، اور آپ دیکھیں جب اللہ نے کسی بندے کو پھنسانا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ سے ہی اس کے لیے غلطی کروا دیتا ہے۔